مسز عثمان، دس از فلک، مے آئی ہیلپ یو؟ ہیلو، السلام علیکم جی. وعلیکم السلام، فرمائیے. پھر میں نے کل جب لمبل کیا تھا اس نمبر پہ، جب لوڈ کیا ہے نا، ٹھیک ہے، تو پھر اس کے بعد اس سے لمبل ہوا ہے تو اس کا نمبر وہ لمبل نہیں ہو رہا. میں آپ کی بات نہیں سمجھ سکی، میں آپ سے بات کرتا ہوں، فرمائیے کیا کہنا چاہ رہے ہیں. ایسا ہے نا، جب میں نے لمبل کیا ہے کل اس نمبر نمبر کیا ہے نمبر کیا سے کیا مراد ہے؟ اس نمبر پہ میں نے لمبل جب کیا تو اس کے بعد اس نے میسج پہ سینڈ کر کے لمبل ہوا ہے. سر، لمبل ہوا ہے سے کیا مراد ہے؟ میں بات نہیں سمجھ سکی. ایسا ہے نا کہ کل میں نے آپ کے نمائندے سے بات کر کے لمبل کیا ہے، اس کے بعد اس نے لمبل کیا کہ اس نے پھر کہا کہ تم لمبل کر کے پھر بعد میں ٹیلی فون کرو. سر، میں نہیں بات سمجھ سکی، لمبل کرنے سے کیا مراد ہے آپ کی؟ لمبل اس نے میرے نمبر پہ میسج میں کارڈ سینڈ کر کے اس نے کہا کہ یہ نمبر لمبل کرو، تو پھر میں نے جب لمبل کیا تو وہ نمبر لوڈ نہیں ہو رہا. اب نمبر لوڈ نہیں ہو رہا؟ دیکھے نا، لمبل کیا میں نے وہ نمبر. سر، لمبل کرنے سے کیا مراد ہے؟ لمبل کرنے سے مراد یہ ہے کہ کارڈ لوڈ نہیں ہو رہا. آپ کارڈ لوڈ کرنا چاہ رہے ہو، کارڈ لوڈ نہیں ہو رہا؟ یار، آپ میرے بات کو سمجھیے نا. میں اردو سمجھتی ہوں، مجھے جو آپ بتا رہے ہیں میں اس بات کو نہیں سمجھ پا رہی. اردو میں بات کرتا ہوں نا، ایسے ہے نا جی. میں نے جب لمبل کیے اس کے نمبر کو. سر، لمبل کیے سے کیا مراد ہے؟ لمبل کیے کیا ہوتا ہے؟ اب بات کو پورا سنیے، اس کے بعد دیکھیں. لمبل اس کا لوڈ نہیں ہو رہا. لمبل پشتو میں سے کہتے ہیں لوڈ نہیں ہو رہا. ایک تو ہماری یہ پشتو. یہ تو میں کہہ رہی ہوں، میں مجھے پشتو نہیں آتی. آپ نے کہا کہ آپ کارڈ لوڈ کرنا چاہ رہے ہیں، کارڈ لوڈ نہیں ہو رہا. دیکھے نا، ایسا تھا نا، میں نے اس کو فون میرے اپنے دوست کو کہا کہ مجھے نمبر ایک لمبل کرو، ایک کارڈ کا نمبر لمبل کرو. اس نے لمبل کیا نمبر کارڈ کا، تو میں نے جب اس کو لمبل کیا تو اس نے لمبل ہوئے تو اس کا نمبر اب لمبل نہیں ہوتا. سر، آپ کارڈ لوڈ کرنا چاہ رہے ہیں، کارڈ لوڈ نہیں ہو رہا. کارڈ لوڈ کرنے کے لیے اس کا نمبر لمبل کیا ہے، تو اس نے جب لمبل ہونے کے لیے سیریل نمبر بھیجے تو آپ کا وہ نمائندہ کہہ رہے کہ سیریل نمبر بھیجو لمبلوں کے لیے، تو اب میں لمبلوں کے لیے سیریل نمبر کہاں سے منگواؤں؟ اس نے تو صرف کارڈ نمبر لمبلوں کے لیے بھیجوا ہے، تو اب میں لمبل کرنا چاہتا ہوں اور وہ کہہ رہے کہ لمبل کرنے کے لیے تمہیں سیریل نمبر چاہیے. سر، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں نا کہ آپ کو کارڈ کا جو خفیہ نمبر ہوتا ہے کسی دوست نے بھیجا ہے، اب آپ کو جب کارڈ لوڈ کرتے ہیں تو نہیں ہو رہا کارڈ؟ نہیں، آپ نہیں سمجھ رہی نا، ایسے تھا نا. سر، پلیز یوں کیجیے کہ جو اردو صحیح بولنا جانتا ہوں نا اس سے بات کروا دیجیے. ایسا ہے نا، تو میں اب پٹھان ہوں تو میں نے یہ نمبر لیے تو میں لمبل نہیں کروں گا. دیکھیے، بھی آفس آ جائیں، وہ بھی پٹھان ہوں گے تو وہ آپ کی بات سمجھ سکیں گے. آپ کون بات کر رہی ہے جی؟ فلک بات کر رہے ہیں. فلک کہاں سے؟ اسلام آباد. دیکھیے فلک صاحبہ، ایک تو یہ آپ نے اسٹارٹ میں یہ ہولڈ جو کرایا ہے، اس سے تو میرا انتظار کر کے میرا بیڑا چپ کر دیا ہے، اور اس کے بعد میں نے لمبل جب چاہے تو آپ لمبل کا یہ پرابلم بھی سالو نہیں کرنا چاہتے، تو یہ اب کیا ہوگا اس لمبلوں کا؟ سر، میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں، دیکھیے میری بات سمجھ میں جو بات آ رہی ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ کو کسی دوست نے کارڈ کا نمبر خفیہ نمبر سینڈ کیا ہے، تو میں جب آؤں گا تو آپ لمبل کریں گی میرے ساتھ. یہ لمبل جب ہو رہا ہے تو اب میرا یہ کارڈ کا کیا ہوگا؟ سر، اگر کارڈ لوڈ نہیں ہو رہا ہے آپ آفس آ کے آپ لمبل کریں گی پھر یہ میرے ساتھ؟ سر، مجھے کیا بتا، آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ تو اب میں کیا کروں، مجھے لمبل کرنے کی ضرورت ہے، میں آپ لمبل کرنا چاہتا ہوں یار. یوں کال کرنے کا شکریہ. اللہ.